आज 15 अप्रैल और बुध का दिन है। स्वीडन के कैपिटल स्टॉकहोम से आरिफ किसान आपकी खिदमत में हाजिर है और आपको वेरी वार्म वेलकम। आज के व्लॉग में हम तीन अहम खबरों पे बात करेंगे। एक स्वीडन की जो सिटीजनशिप के कवानीन है, इसके हवाले से एक अहम पेशरफ्त है। जिन लोगों ने अप्लाई कर रखा है उनके लिए एक अच्छी खबर है। और दूसरी खबर यह है कि स्वीडन का जो स्प्रिंग बजट है ये पेश किया गया है। हम देखेंगे कि स्वीडन में रहने वाले लोगों के लिए, खुसूसन जो इमिग्रेंट्स हैं, इनके लिए इस बजट में क्या रखा गया है। और तीसरी एक हैरानकुन वाक़या है, उसके बारे में हम बात करेंगे, जो आप सब के लिए वाकई जो है वो काफ़ी हैरानी का बायस होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्वीडन की जो सिटीजनशिप है, नेशनलिटी है, इसके हवाले से। आप जानते हैं कि हुकूमत जो है वो एक बिल लेके आ रही है और अभी आज से पार्लियामेंट में उस पर बहस शुरू हो जाएगी और 29 अप्रैल को स्वीडिश पार्लियामेंट जो है वो उस पे जो है वो अपना वोट देगी, फैसला करेगी। और उसमें आपको पता है कि सिटीजनशिप की मुद्दत जो है वो बढ़ा रहे हैं और स्वीडिश लैंग्वेज और जॉब और दूसरी रिक्वायरमेंट्स हैं जिनके हवाले से ऑलरेडी आप बहुत कुछ सुन चुके हैं। इसमें एक बहुत अहम मामला है, वो ये है कि जिन लोगों ने ऑलरेडी अप्लाई कर रखा है और जिनके फैसले 6 जून से पहले नहीं होते, जब से ये नया लॉ शुरू होना है, उनको हुकूमत चाहती है कि वो भी नए कानून के तहत उनकी एप्लीकेशंस हों, यानी उनको भी अब उनकी मुद्दत ज़्यादा होगी, उनको भी वो तमाम रिक्वायरमेंट्स पूरी करनी पड़ेंगी। लेकिन स्वीडन की जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं, ये चारों अब मुत्तफिक हो गई हैं कि जिन लोगों ने पहले से अप्लाई कर रखा होगा 6 जून से पहले, उन पे नया कानून नहीं लगना चाहिए, उनके लिए ट्रांजिशनल रूल्स होने चाहिए, उनको जो है वो इससे निकाल दिया जाए। अब ये चारों जो जमातें हैं, जिसमें सोशल डेमोक्रेट है, ग्रीन पार्टी है, सेंटर पार्टी है और लेफ्ट पार्टी है, वेंसर पार्टी, ये मुश्तरका तौर पे अब एक रिजर्वेशन लेके आ रहे हैं। और वो ये लेके आ रहे हैं कि जो ट्रांजिशनल रूल्स यानी अबूरी कवायद कवानीन इसमें शामिल किए जाएं। और उसका मतलब यह है कि तकरीबन 1 लाख के करीब लोग जो इस वक्त वेटिंग में हैं, जिन्होंने अप्लाई कर रखा है, जिनका भी फैसला नहीं आया, उनको नए कानून के तहत उनकी एप्लीकेशंस ना ली जाएं। तो ये एक बड़ी अच्छी पेशरफ्त है। और हुकूमत ने अपनी जो बिल है कानून साजी, उसमें ये शामिल नहीं किया। हालांकि जो यहाँ पे कानून साज काउंसिल थी, उसने भी हुकूमत को तजवीज़ दी थी कि आप इसको शामिल करें। और आपने पिछले व्लॉग्स में भी ये देखा कि यहाँ फेयर ट्रांजिशन के नाम से एक मुहिम भी चल रही है और उसने अच्छा खासा असर डाला है। और यही वजह है कि अब इस पे काफ़ी रायामा हमवार हो गई है। और ये बहुत खुशाइंद बात है कि चारों अपोजिशन पार्टीज़ जो हैं वो मुत्तफिक हो गई हैं और वो पार्लियामेंट में इस को लोगों के इस कानून को, लोगों के इस तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो बात करेंगी। इसमें जैसे मैंने पिछले व्लॉग में कहा कि अगर अपोजिशन के 1-2 रुकन भी अगर अपोजिशन को मिल गए और अपोजिशन के सारे रुकन उस दिन पार्लियामेंट में हुए, तो फिर जो है वो ये मामला रुक जाएगा, यानी पुरानी एप्लीकेशंस को नया कानून नाफिज नहीं होगा। और उम्मीद ये है कि लिबरल पार्टी के शायद 2 या 3 जो मेंबर्स हैं जिन्होंने अगला इलेक्शन नहीं लड़ना, वो आप देखेंगे कि वो अगर अपोजिशन की तरफ आ गए तो ये फिर मामला हल हो जाएगा। बहरहाल ये बड़ा अहम है और एक अच्छी पेशरफ्त है। आप पुरुम्मीद रहें, दुआ करें कि ये मामला उन लोगों के हक में हो जाए जो इतनी मुद्दत से इंतजार कर रहे हैं, और हमारी हमदर्दियां भी उन लोगों के साथ हैं। अगली बड़ी खबर जो है वो स्वीडन का स्प्रिंग बजट है, जो स्वीडन में रहने वाले लोगों के लिए, यहाँ जो इमिग्रेंट्स हैं उनको कई हवाले से अफेक्ट करेगा। और उसमें यह है कि कल जो स्वीडन की वजीर खजाना है, उन्होंने 7.7 बिलियन करोड़ का स्प्रिंग बजट जो है पेश किया। 2 मरतबा यहाँ पे बजट आता है और हुकूमत का फोकस ये है कि लोगों को रिलीफ दिया जाए, हाउस होल्ड जो है उसकी इकोनॉमी उनकी बेहतर हो, उनकी मैशत बेहतर हो। तो उसमें जो लोगों को रिलीफ मिल रहा है, उसमें यह है कि जो एनर्जी यानी तवानाई की जो कीमतें बढ़ रही हैं, और खुसूसन ये बिजली की कीमतें, जो साउथ स्वीडन है, जनूबी स्वीडन में, वहाँ हुकूमत जो है वो 2.4 बिलियन करोड़ बिजली की सपोर्ट दे रही है। तो ये पूरे स्वीडन के लिए दे रही है, लेकिन इसमें थोड़ा फ़र्क है। जैसे नॉर्थ जहाँ बिजली की कीमतें कम होती हैं, वहाँ पे अंदाजन एक घर को 1100 करोड़ का फ़ायदा होगा। स्टॉकहोम के इलाके में तकरीबन 1600 करोड़। ये प्लस माइनस हो सकता है, जो बड़े घरों में रहते हैं, ज़्यादा यूज़ करते हैं, उनको ज़्यादा मिलेगा, जो अपार्टमेंट्स में उनको थोड़ा कम मिलेगा, लेकिन ऑन दी एवरेज मैं बात कर रहा हूँ। और जो साउथ स्वीडन है, वहाँ पे 1850, तकरीबन 1850 के करीब। तो ये पैसे खुद ब खुद मिलेंगे, आपने कुछ नहीं करना। जैसे पहले भी आपको पता है पिछली गवर्नमेंट में मिले थे, तो खुद ब खुद आपके पास आ जाएंगे। ये देखें स्वीडन का कैसा अच्छा सिस्टम है, आपको कुछ नहीं करना, कोई दरखास्त नहीं देनी, किसी दफ्तर में नहीं जाना, ये पैसे
آپ کو گھر میں خود مل جائیں گے، جو آپ نے بجلی کا بل دیا ہے اگر زیادہ دیا ہے تو اس میں آ جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی حکومت جو ہے وہ پیٹرول اور ڈیزل پہ ٹیکس کم کر رہی ہے تاکہ اس کی قیمتیں آپ کو پتہ بڑھ رہی ہیں، اور مئی سے ستمبر تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اس میں پیٹرول پہ 1 کرون اور ڈیزل پہ 40 اور 40 اور جو ہے وہ کم کر رہے ہیں۔ اگلا حکومت کی جو اقدام ہے وہ ہیلتھ کے حوالے سے ہے۔ اس میں پہلے بھی میں نے بات کی تھی کہ ایسے کپلز جن کے ہاں اولاد نہیں ہوتی اور ان کو اولاد پیدا کرنے کے لیے ٹیسٹ ٹیوب بیبی کے پروسیس میں جانا پڑتا ہے، اور وہ یہاں پہ سویڈن میں ریزیڈنٹ ہوں، رہ رہے ہوں، پرسنل نمبر ہو اور جہاں کے ہیلتھ کیئر میں وہ رجسٹرڈ ہوں یعنی سہولتیں لے سکے، ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے۔ تو اس میں پہلے یہ تھا کہ 3 دفعہ جو ہے وہ حکومت ان کو آفر دیتی تھی، اور ایک جو ٹرائی ہوتی ہے اس پہ 50,000 کرونز لگتے ہیں، تو لوگوں کو کوئی پیسے نہیں دینے پڑتے تھے، یعنی 50,000 کرون حکومت دیتی ہے۔ تو پہلے یہ ہوتا تھا کہ 3 مرتبہ وہ کرتے تھے، کیونکہ ہر دفعہ فوراً ہوتا کہ ایک سکسیس ہو جائے، 1 2 3 ٹرائی آپ کریں، اگر خدا نخواستہ تینوں ٹرائی میں کامیاب نہیں ہو سکے تو پھر حکومت پیسے نہیں دیتی، آپ اپنے خرچ پہ کرا سکتے ہیں، جتنی مرضی کرائیں۔ یہاں پرائیویٹ آئی وی ایف کلینکس ہیں جیسے صوفیہ میں اور بھی ہیں، وہاں جا سکتے ہیں، یا جو لوگ یہاں پہ رجسٹرڈ نہیں ہیں، ریزیڈنٹ نہیں ہیں، وہ اپنے خرچ سے کروا سکتے ہیں، لیکن جو ہیلتھ کیئر کے اندر آتے ہیں تو پہلے 3 تھا، اب یہ 6 کر رہے ہیں۔ تو یعنی کہہ لیں کہ ایک جو کپل ہے جن کے بچے نہیں ہوں گے، حکومت ان پہ 3 لاکھ سویڈش کرون تک خرچہ کرنے کے لیے تیار ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ جو کم شرح پیدائش ہے اس کو بڑھایا جائے، اور اس کے ساتھ ہی جو زیادہ عمر کے لوگ ہیں ان کی ویکسینیشن کے پروگرام پہ بھی 112 ملین کرون مزید خرچ کیے جائیں گے، ان کو ویکسین دی جائیں گی۔ اس کے بعد جناب تیسرا جو ریفارم ہے وہ سکولز کے حوالے سے ہے۔ چھوٹے بچوں کے لیے لنچ بریک فاسٹ کا سسٹم شروع کیا جا رہا ہے، جن کی لینگویج نہیں ٹھیک سویڈش، ان کو زیادہ سکھائی جائے، جو گھروں میں نہیں سیکھ سکتے۔ اس میں پہلے بھی میں نے بات کی ہے۔ اور ہوم ورک سپورٹ کے لیے 50 ملین کراؤنز جو ہیں وہ رکھے جائیں گے، اور 2.5 جو ہے وہ لاکھ بکس، 2.5 لاکھ کتابیں جو ہیں وہ نئی خریدنے کے لیے فنڈز بھی دیے جائیں گے۔ اگلا جو شعبہ ہے وہ ہے ڈیفینس اینڈ کرائم، جرائم کو روکنے کے لیے پولیس کی ٹیکنالوجی بہتر بنانے کے لیے فنڈز دیے جا رہے ہیں، اس کی کارکردگی بہتر ہو، ریلوے کا سسٹم بہتر بنایا جائے گا خصوصاً ڈیفینس کے حوالے سے تاکہ وہ امپرومنٹ ہو۔ پھر آ گیا جناب جابز، روزگار، تو اس کے لیے نوجوانوں کے لیے جو حکومت جو ہے وہ 15,000 نئے جابز جو ہے وہ یہاں پہ جو ہے وہ کرے گی، خاص طور پر جو بچے سمر جاب کرتے ہیں 14 سے 18 سال کے لیے سمر جابز حکومت چاہتی ہے کہ ان کو ملیں، وہ شروع سے ہی جو ہے وہ جابز کے حوالے سے اویئرنیس لیں، ان کو پتہ چلے کام کیسے کرنا ہے۔ اور یہ سویڈن میں بڑی خوبصورتی ہے، یہاں پہ امیر لوگ ہوں، غریب لوگ ہوں، یہاں پہ بچے کام کرتے ہیں، یہ معیوب نہیں سمجھا جاتا، بچوں کو بھی پتہ چلتا ہے کہ کام کہ کتنی محنت کرنی پڑتی ہے، پھر وہ پیسہ کماتے ہیں، ان کو پیسے کی قدر آتی ہے، اور دوسرا ان کا سی وی بن جاتا ہے، ان کو تجربہ ملتا ہے، اس کے بعد جاب مارکیٹ میں آنا بہت آسان ہے۔ تو یہ سویڈن کی بہت اچھی میں سمجھنا یہ روایت ہے، یہ سلسلہ ہے، تو حکومت اس میں مزید جو ہے وہ بہتری کر رہی ہے تاکہ نوجوان جو ہے وہ پریکٹیکل زندگی کی جو چیزیں ہیں وہ عملی لائف میں آنے سے پہلے ہی سیکھیں۔ لیکن دوسری طرف بے روزگاری ابھی بھی جو ہے وہ 8.5% ہے، اور اپوزیشن کا کہنا ہے کہ حکومت اس کو مزید کم کرے۔ اچھا، پچھلے دنوں بھی میں نے ولاگ بنایا یہاں پہ جو جابز اویلیبل ہیں، تقریباً اس وقت جو یہاں کا آربیٹس فارمیدلنگ اس نے بتایا تھا 39,000 ابھی بھی موجود ہیں، ان کی میں نے تفصیل بھی دی تھی۔ اب جو ولاگ میں بناتا ہوں یا جو انفارمیشن دیتا ہوں تو یہ سویڈن میں رہنے والے لوگوں کے لیے ہوتے ہیں۔ اب جو نئے لوگ آئے ہیں یا جن کے پاس وہ رائٹس نہیں ہیں یا جن کے پاس وہ سکلز نہیں ہیں، تو میرا ولاگ ہو سکتا ہے ان کے لیے اس طرح سے وہ مفید نہ ہو۔ تو جو ہر ولاگ ہے وہ ہر شخص کے لیے یا ہر شعبہ زندگی والوں کے لیے ہو سکتا ہے نہیں ہو، لیکن جو انفارمیشن ہوتی ہے وہ بالکل کریکٹ ہوتی ہے، اور وہ بالکل آپ اس کو ویریفائی بھی کر سکتے ہیں۔ تو وہ جابز یہاں پہ رہنے والے لوگوں کے لیے یا جو ان کرائٹیریا میں آتے ہیں ان لوگوں کے لیے تھے۔ اب اس بجٹ پہ جو وزیر خزانہ ہیں انہوں نے کہا جی کہ ہم لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دینا چاہتے ہیں تاکہ اکانومی ٹھیک ہو، اور انہوں نے کہا جی کہ دنیا کے حالات خراب ہیں، اس کے باوجود سویڈش اکانومی مضبوط ہے، مستحکم ہے، ہمیں کوئی فکر نہیں، اور یہاں سسٹم بالکل ٹھیک چل رہا ہے۔ لیکن اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ حکومت قرضے لے کے ٹیکس کم کر رہی ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، بے روزگاری بڑھ رہی ہے۔ تو یہ جناب سپرنگ بجٹ تھا۔ آپ کا اس بجٹ کے حوالے سے کیا خیال ہے؟ آپ اپنی رائے جو ہے وہ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اور اس کے بعد جناب ولاگ کی آخری جو خبر ہے وہ ایک بہت حیران کن واقعہ ہے کہ ایک 14 سالہ بچہ جو ہے وہ کیپٹل جو ہے وہ ناروے کا اوسلو، وہاں سے بس چلا کے وہ سویڈن لے گیا،
اور اس نے سب کو چونکا دیا، اور وہاں سے اس نے جناب بس چلانا شروع کی، بس اس نے چوری کی۔ بس میں کوئی شخص نہیں بیٹھا ہوا تھا، خالی بس تھی، اور جب وہ سویڈن بس پہنچی تو یہاں پولیس نے پھر اس کو روکا، اور اس کے بعد اس کو جو ہے واپس ناروے بھیجا گیا۔ وہاں پہ حکام جو ہے وہ اس کو دیکھیں گے، لیکن جو کہ بچہ ہے 14 سال عمر ہے، تو چائلڈ ویلفیئر کا جو قانون ہے وہ بھی اس پہ لاگو ہوگا۔ تو یہ تھا جناب آج کا یہ ولاگ، تینوں امور کے حوالے سے، سٹیزن شپ کا جو قانون آ رہا ہے، اور سپرنگ بجٹ ہے، اور یہ جو 14 سالہ بچے نے جو کارنامہ کیا ہے۔ آپ اس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ۔